الحمرہ ہال لاہور میں بھٹو خاندان کے بارے میں فوٹوگرافر آغا فیروز کی تصاویر کی نمائش کے موقع پر اعتزاز احسن کا کہنا تھا کہ وہ پارٹی فیصلے کو مانتے ہیں، مگر ان کا ذاتی مشورہ یہی ہے کہ عدالت کے حکم پر سوئس حکام کو خط لکھ دینا چاہیے، تاہم وہ یہ ماننے کو تیار نہیں کہ صدر کو استثناء عدالت سے مانگنا پڑتا ہے۔ میں اپنے مشورے پہ اور اپنے قانونی جو اوپینین ہے اس پہ قائم ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ سوئٹزرلینڈ میں بھی صدر پاکستان کو مکمل استثناء ہوگا وینا کنونشن کے تحت۔ اعتزاز احسن کا کہنا ہے کہ عدالت کے جن 6 آپشنز کا تذکرہ ہو رہا ہے وہ حکومت کے لیے نہیں بلکہ عدالت نے فیصلے کے لیے خود اپنے سامنے رکھے ہیں۔ اعتزاز احسن کہتے ہیں کہ سیکرٹری دفاع کو عہدے سے ہٹانا وزیراعظم کی سوابدید ہے۔ صدر کے مواخذے کی تحریک کی پارلیمان میں لانے سے نہ وزیراعظم کے خلاف آئینی انداز سے اور آئینی ضابطوں کے مطابق عدم اعتماد کی تحریک لانے سے کوئی خطرہ نہیں جمہوریت کو۔ اعتزاز احسن نے مسلم لیگ نون کے ساتھ پس پردہ مذاکرات، حکومت اور عدلیہ میں مفاہمت کے حوالے سے کردار ادا کرنے کی خبروں کی نفی کی ہے۔ اعتزاز احسن ہیں تو پارٹی کی اجتماعی سوچ کے ساتھ، مگر ان کا کہنا ہے کہ اگر ان کے قانونی مشوروں پر عمل کیا جاتا تو آج پارٹی اور حکومت کو آئینی ابہام اور قانونی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑتا۔ کیمرہ مین اشرف ننکانوی کے ساتھ لیاقت انصاری، دنیا نیوز، لاہور۔